السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، والشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرین، آئی پلس ٹی وی کے ہمارے اس پروگرامز میں جو سبجیکٹ چل رہا ہے، جن، جادو کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، کئی نشستوں میں آپ نے سنا ہے جن جادو کے بارے میں، نظر بد کے بارے میں بھی بتا دیتے ہیں. نظر بد کے تعلق سے حدیث ہے صحیح بخاری میں، حدیث نمبر 5738 اور صحیح بخاری میں حدیث نمبر 5740. ایک حدیث کے راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، اور ایک حدیث کے راویہ ہیں عائشہ رضی اللہ عنہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، العین حق، نظر بد کا لگنا حق ہے. نظر بد جنات کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، انسانوں کی بھی بری نظر لگ سکتی ہے. کسی کی تعریف کر رہے ہیں خوبصورتی کی، یا کسی کے پکوان کی تعریف کر رہے ہیں، یا کسی کے گھر کی تعریف کر رہے ہیں، کسی کے کاروبار کی تعریف کر رہے ہیں، کسی کے جاب یا بزنس کی، یا پھر ان کا کاروبار اچھا چلتا ہو دکھ رہا ہے کہ گراہک بہت زیادہ ہیں اور اچھے انداز میں کاروبار چل رہا ہے، وہ دیکھ کر تعریف کر دیے. کسی کی صحت کے تعلق سے تعریف کر دیے، ماشاء اللہ نہیں کہہ کر. تو ہوتا یہ ہے کہ کبھی وہ تعریف کے کلمات حسد کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، تو وہ جو حسد کے ساتھ تعریف کی جا رہی ہے وہ نظر لگ جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم نے سنا ہے آپ کو، العین حق، نظر بد کا لگنا حق ہے. نظر بد لگ گئی تو کرنا کیا ہے؟ 3888 نمبر والی حدیث سنن ابی داؤد کی. سنن ابو داؤد میں یہ جو حدیث ہے، دو صحابیوں کا واقعہ ہے، سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ، عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کا. سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ کپڑے کھولے نہانے کی نیت سے ایک ندی میں، ساتھ میں عامر رضی اللہ عنہ بھی تھے. تو جب وہ پانی میں اترے کپڑے کھول کر، تو عامر رضی اللہ عنہ نے سہل بن حنیف کے جسم کی تعریف کر دیے، ماشاء اللہ نہیں بولے. بیمار ہو گئے سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ، بہت زیادہ بیمار ہو گئے گھر پہنچنے کے بعد. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیے، کیا ہوا، کب سے ہوا؟ تو سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ اپنی کیفیت بیان کیے، اور کس وقت سے ان کی کیفیت میں تبدیلی آئی وہ واقعہ بیان کیے. یعنی ندی پر دونوں صحابی نہانے کے لیے اترے، تو عامر بن رضی اللہ عنہ نے ان کے جسم کی تعریف کیے، ماشاء اللہ نہیں بولے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ جی ہاں، عامر کی نظر لگی ہے سہل بن حنیف کو. بلایا گیا عامر رضی اللہ عنہ کو، آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، 3888 سنن ابو داؤد کے علاوہ بھی اور کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے کہ ماشاء اللہ کہہ دیتے تو تمہارا بھائی بچ جاتا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرنے کا حکم دیے عامر رضی اللہ عنہ کو، اور وہ وضو کا پانی ایک برتن میں جمع کرنے کے لیے بولے. تو وضو کرنے کا پانی لایا گیا، اور پھر وضو کیا گیا، اور وہ جو وضو کیا ہوا پانی ہے وہ جمع کیا گیا ایک برتن میں. وہ پانی اٹھا کر، وہ برتن اٹھا کر، وہ پانی جو ہے سہل بن حنیف کے اوپر سے ڈال دیا گیا. جس کی نظر بد لگی
ان کو وضو کرنا ہے اور وہ پانی جمع کرنا ہے کسی برتن میں، جس پر نظر بد لگی ان پر سر پر سے وہ پانی ڈال دینے کا ہے تاکہ نظر بد کا اثر کٹ جائے۔ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے ہے، 3888 سنن ابو داؤد۔ تو یہاں پر آج ہمارے اس دور میں فتنوں کا جو دور چل رہا ہے، اگر کسی کی نظر بد لگی اور کوئی بندہ شعور سے یہ بات بول بھی رہا ہے یاد کے ساتھ اچھے سے کہ میری فلاں دعوت میں گیا تھا اور وہاں پر فلاں نے میری تعریف کر دیے اور اسی وقت سے میں اپنے جسم میں کیفیت تکلیف والی محسوس کر رہا ہوں، چکر آ گئی، گر گئے وغیرہ جو بھی ہے، تو اب معالج بولے فلاں پیشنٹ کو کہ ٹھیک ہے کام کیجئے، ان کو بلائیے اور ان سے کہیے وضو کر دیں اور وہ ان کا کیا وضو کا پانی جمع کر کے جو ہے ڈال دیا جائے جس پر نظر بد لگی تاکہ نظر بد کا اثر کٹ جائے، تو وہ کرنے دیں گے؟ مانیں گے ہی نہیں، جھگڑا کریں گے۔ تو ایسی سچویشن میں، اور دوسری ایسی سچویشن میں کہ نہیں معلوم ہو رہا ہے کہ کس کی نظر بد لگی، تو کیا کرنا چاہیے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہم نے بیان کی 5740 غالباً صحیح بخاری کی، عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ، امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حکم دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یسترقا من العین، رقیہ کر دیا جائے نظر بد لگ جانے پر۔ تو سبق مل گیا ہے الحمدللہ کہ اب اگر نہیں معلوم ہو کہ کس کی نظر بد لگی تو رقیہ کر لیا جائے۔ رقیہ کیا چیز کا نام ہے؟ انشاءاللہ آگے کی نشست میں رقیہ کا پورا سبجیکٹ کیا ہے بتایا جائے گا، لیکن مختصر میں یہاں پر رقیہ، اس کا روٹ ورڈ ہے راق، را الف قاف، سورہ قیامہ میں اس کا ذکر ہے، جھاڑ پھونک کرنا۔ رقیہ شرعیہ کیا ہے؟ شریعت کے مطابق رقیہ کرنا، یعنی پڑھ کر قرآن آیتیں اور دعائیں دم کرنے کو رقیہ کہتے ہیں عربی میں۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا رقیہ کر لیا جائے، تو رقیہ میں کیا چیز پڑھ کے دم کرے؟ سورۃ الفاتحہ، آیت الکرسی، اور سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، اور پھر وہ آیتیں جن آیتوں میں قرآن میں شفا کا ذکر ہے وہ آیتیں پڑھ لے، دم کر لے، اللہ کا فضل و کرم ہوگا۔ سورہ یوسف میں آیت العین ہے، یعنی یوسف علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ لوگوں کی نظر بد نہ لگ جائے، تم الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا، تو یہ آیت بھی پڑھ لینے سے انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ قرآن پورا شفا ہے، انشاءاللہ قرآن پوری ہدایت کے لیے ہے، کوئی بھی آیت انشاءاللہ پڑھ لیں اللہ رب العالمین سے شفا کی نیت سے، جائز ہے۔ دلیل 3886 سنن ابی داؤد، یہ میرے لیے ایک بہت بڑی دلیل ہے۔ اگر 100 سوال بھی کیے جائے رقیہ کے سبجیکٹ پہ، تو میں اس ایک حدیث کو باب کے طور پر سامنے رکھتا ہوں کہ ہاں یہ حدیث میں جو اللہ کے نبی کی اجازت ہے، لا بأس بالرقى ما لم تكن شركا، رقیہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے اگر اس میں شرک نہیں ہے، تو انشاءاللہ یہ حدیث سے کئی جواب دیا جا سکتا ہے کئی سوالوں کا انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ اگر آیت العین وغیرہ سب پڑھ لیں، دم کر لیں، تو انشاءاللہ نظر بد کٹ جائے گی۔ ابن باز رحمہ اللہ کی کتاب اور دیگر سلف صالحین کی کتابوں کا مطالعہ کرنے پر، اور موجودہ دور کے بھی جو راقی لوگ ہیں معالجین، شیخ عبد الوحید بن عبد السلام بالی حفظہ اللہ وغیرہ کی کتاب، تو مطالعہ کرنے پر بیر کے پتے کا استعمال نہانے کے لیے بتایا گیا ہے۔ اس میں یہ ہے 7 پتے یا پھر طاق عدد میں پتے لے کر پیس لیا جائے۔ جو میں بتاتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس پر نہ پڑھا جائے، کیونکہ ڈرینیج میں جائے گا پانی، وہ جس میں بیر کا پتے پر پڑھ کر قرآن آیت دم کر دیا جا رہا ہے اور بیر کے پتے کو جو ہے پیس کر جو ہے پھر پانی میں ڈالا جا رہا ہے، پھر اس پانی سے نہایا جا رہا ہے، تو جو قرآن کی تاثیر اس پانی میں مل رہی ہے بإذن اللہ، وہ ڈرینیج میں جائے گا پانی۔ لہذا جو ہے کرنا یہ ہے کہ صرف بیر کا پتا پیس لیا جائے اور پانی میں ڈال کر اس کو بوائل کر لیا جائے، اس سے نہا لیا جائے، اور پھر جو قرآنی آیتیں دعائیں پڑھ کر پانی پہ دم کر لیا گیا ہے وہ پانی لے کر ہتھیلیوں سے لگا لیا جائے، جسم پہ مل لیا جائے، تو وہ پانی کی تاثیر جسم پہ لگ جائے گی۔ نہانا نہیں ہے پڑے ہوئے پانی سے، یہ میں کہتا ہوں تجربے کے طور پر انشاءاللہ، کیونکہ بے ادبی نہ ہو قرآن کے دم کیے ہوئے پانی کی وہ تاثیر کی انشاءاللہ۔
تو نظر بد کے لیے رقیہ کا یہ آسان طریقہ ہے انشاءاللہ. اللہ شفا دیں گے ضرور اگر ہم کامل یقین اللہ پر رکھ کر, اللہ کے قرآن پر رکھے کہ انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے ہمیں شفا ملے گی. کیونکہ نبی نے عائشہ رضی اللہ عنہ سے حکم دے کر کہا کہ نظر بد لگ جانے پر رقیہ کر لو, تو رقیہ کرنا جائز ہے انشاءاللہ. نظر بد میں سمٹمز کیا ہوتے ہیں؟ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اچھا پکوان کرنے والے ہیں, نظر بد لگ گئی تو پکوان کرنے میں ان کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے, یا پھر ان کے ہاتھ میں شدید درد دینے لگتا ہے. کسی کا کاروبار پہ نظر بد لگ گئی تو کاروبار خراب ہو جاتا ہے, کاروبار رک جاتا ہے, بند ہو جاتا ہے, یا پھر لاس میں کاروبار چلتا ہے. کسی کے گھر پر نظر لگ گئی تو گھر کے اندر عجیب و غریب جو ہے کیفیتیں لوگوں کو محسوس ہوتی ہے, گھر میں روشنی رہنے کے باوجود بھی بے رونق ہو جاتا ہے, تو نظر بد لگ سکتی ہے. نظر بد اتنی بری چیز ہے کہ العین اشد من السحر, جادو سے بھی زیادہ خطرناک چیز ہے نظر بد. جی ہاں, نظر بد سے انسان قبر تک پہنچ سکتا ہے اور اونٹ ہانڈی تک. یعنی نظر بد لگ جانے والے اونٹ کو اب اگر وہ علیل ہو رہا ہے بیماری کیفیت میں مرنے پر ہے, تو اس کو بہتر یہ ہے کہ اس کو ذبح کر لیا جائے اللہ کے نام پر اور جو ہے پکا لیا جائے, مر جائے گا وہ. تو نظر بد اس کو بھی لگ سکتی ہے, یعنی جانور کو بھی نظر بد لگ سکتی ہے. یہ نون ضا تازا جو ہوتا ہے, نون زارا نظر یہ ہے, اور نون ذال را جو نظر ہے وہ تو اللہ رب العالمین سے منت مانگنا ہے کہ یا اللہ میں جو ہے یہ نظر مانتا ہوں وغیرہ, تو وہ نظر الگ ہے. یہ نظر ہے, یہ نظر خطرناک چیز ہوتی ہے جادو سے بھی زیادہ. تو ہم مسلمانوں کو چاہیے کوئی اچھی چیز دیکھیں تو اللہ رب العالمین سے شکر اللہ کا بجا لاتے ہوئے اللہ رب العالمین سے نعمتیں اپنے لیے بھی مانگنا چاہیے, اور کسی کی اگر نعمت اچھی دیکھ بھی رہے ہیں تو اللہ رب العالمین سے جو ہے دعا کرنا چاہیے کہ بارک اللہ فیکم, اللہ آپ کو برکت دے اس میں. تو انشاءاللہ ماشاءاللہ یہ سب چیزیں کہنے سے کیا ہوگا کہ جو ہے نظر بد نہیں لگے گی. نظر بد جادو سے بھی زیادہ خطرناک چیز ہے. نظر بد کا علاج ہم نے بریک سے پہلے بتائے تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے. نظر بد کے سمٹمس میں کچھ سمٹمس یہ بھی ہے جو مس والے سمٹم سے تھوڑے سملر ہیں. مس ہم نے جن کا جب سبجیکٹ سمجھا رہے تھے اس میں یہ بات بتائے تھے کہ جن شیطان کا چھو کر بھی چلے جانے سے انسان تکلیف میں آتا ہے, یتخبتہ الشیطان من المس, شیطان کے چھو جانے سے انسان پاگلوں جیسی حرکت کرنے لگتا ہے. تو مس کے سمٹمس جو شیطان کے مس کے سمٹمس ہیں اور نظر بد کے سمٹمس ہیں تھوڑا سملر رہتے ہیں. باریک باریک لال دانے نکل جاتے ہیں اور بہت سارے کریمز لگا رہے ہیں فائدہ نہیں کر رہا ہے, چہرے پر بھی دھبے آ جاتے ہیں فائدہ نہیں ہو رہا ہے, اور بہت زیادہ جو ہے کھجلی ہونے لگ جاتی ہے اگر خوبصورتی پر نظر بد لگی ہے. تو اس وقت کرنا کیا ہے؟ اس وقت سورہ فاتحہ جتنا ہو سکے پڑھنا ہے, جو سلائیوا جم رہا ہے سورہ فاتحہ پڑھتے وقت وہ سلائیوا لے کر ان پمپلز پہ ان دھبوں پہ لگانا چاہیے جہاں کہیں بھی ہو. اللہ کے حکم سے اور انشاءاللہ قرآن کی برکت سے وہ دھبے یا وہ دانے جو نکلے ہیں وہ انشاءاللہ ختم ہو سکتے ہیں. قرآن پڑھ کر پانی پہ دم کرنے کے کچھ علماء جو ہے جائز کہتے ہیں اور کچھ علماء کہتے ہیں نہیں جائز نہیں. لیکن آپ اگر غور کر لیں صحیح بخاری حدیث نمبر 5736 غالباً 5736 یا 5737 ہے, ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے تعلق سے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, فجعل یقرأ بأم القرآن ویجمع بزاقہ ویتفل, سورہ فاتحہ کی زیادہ سے زیادہ جو ہے تلاوت کیے قرات کیے, یجمع بزاقہ جمع کیے تھوک, ویتفلو اور تھوک دیے زخم پر اس قبیلے کے سردار کو جس نے جو ہے بچھو نے ڈنک مارا تھا, تو اس کے زخم پر دم کیے اور وہ ٹھیک ہوا اللہ کے حکم سے. تو اس حدیث سے ہم استدلال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ
डायरेक्ट दम भी कर ले सकते हैं, सलाइवा लेकर लगा भी सकते हैं, और कभी ऐसा कि पानी पर दम कर लिया जाए, फूकना नहीं है। क्योंकि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अन्नफ्स फिर रुकिया किताब उत्तिब सही बुखारी में बाब बांधे हैं, अन्नफ्स फिर रुकिया। तर्जुमा इसका दाऊद राज रहमतुल्लाह अलैह ने इस बाब का ये लिखे कि रुकिया करते वक्त दम इस तरीके से किया जाए कि थूक के चंद छींटें उसमें पड़ें। तो फूकना काम जादूगरों का है और दम करना ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी से साबित है। तो दम कर लिया जाए कुरानी आयतें पढ़कर पानी पर इस तरीके से, और फिर वो पानी लगाया भी जा सकता है, वो पानी पिया भी जा सकता है, अल्लाह के हुक्म से शिफा ज़रूर मिलेगी। नज़रेबद और मस के जो सिम्टम्स है उसमें ये है कि खाना नहीं खाता है पेशेंट, और खामोश बैठा रहना पसंद करता है, बात नहीं करना चाहता है, और अगर करता भी बात है तो छिड़छिड़ाहट होती है और गुस्से वाली बात ऐसा करने लगता है। उस वक्त क्या किया जाए? किया ये जाए कि सहीहुल जामे नाम की हदीस की किताब में हदीस नंबर 4998 है, अबू उसैद रज़ियल्लाहु अन्हु रावी हैं, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, कुलू अज़्ज़ैता वद्दहिनु बिही फ़इन्नहु मिन शजरतिन मुबारक, खाओ जैतून का तेल और इससे मालिश करो, बेशक ये बाबरकत दरख्त से है। तो जैतून के तेल से मालिश की जाए सर की, जब सर की मालिश की जाएगी जैतून के तेल से तो इंशाअल्लाह तेल जज्ब होगा, अल्लाह चाहे तो शिफा मिलेगी। और अगर कुरानी आयतें पढ़कर उस जैतून के तेल पर भी दम कर लिया जाए, दम किए हुए जैतून के तेल से अगर सर की मालिश की जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा इंशाअल्लाह, कि कुरान की तासीर, जैतून के तेल की तासीर, अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह जो है शिफा मिलेगी, गुस्सा और भूलने वाली कैफियत, छिड़छिड़ापन और फिर बाल का झड़ना, चक्कर आना, सर का दर्द, ये सब चीज़ें ख़त्म हो सकती है अगर सर पे जैतून का तेल से मालिश कर लिया जाए तो। कुछ लोग कहते हैं कि जो है गर्म होता है ना, तासीर उसकी गर्म है ना, जी नहीं, आप अल्लाह का नाम लेकर लगाइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर तवक्कल करते हुए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुरान में जैतून के बारे में अल्लाह ने कह दिया इंशाअल्लाह इससे फ़ायदा होगा, नबी ने कह दिया कि इससे मालिश करो, इसको खाओ, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा, ये यकीन के साथ अगर मालिश करेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन का करम होगा इंशाअल्लाह। नज़रे बद और मस के सिम्टम्स में पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा सोता है और उठाओ उठाओ उठता नहीं है, नमाज के लिए उठाओ उठता नहीं है, बहुत ज़्यादा जो है नींद उस पर सवार रहती है। क्या करना चाहिए? शहद लगाइए आँखों में, इंशाअल्लाह उसकी नींद जाती रहेगी, जितनी नींद चाहिए होगा बस उतनी आएगी इंशाअल्लाह, यकीन के साथ लगाइए। सही बुखारी हदीस नंबर 5680 सही बुखारी किताब उत्तिब में हदीस है, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हु रावी है, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ने शिफा रखा है तीन चीज़ों में, एक है कपिंग, कपिंग थेरेपी यानी हिजामा, पछना लगाना, दूसरा है आग से दागने का इलाज, तीसरा है शहद। तो अल्लाह के नबी फरमाए मैं आग से दागने वाले इलाज से मना करता हूँ, शहद पियो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसमें शिफा है। और सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 68-69 भी जब पढ़ते हैं तो सबक मिलता है कि शहद के बारे में जिक्र है, फी ही शिफा उल्लिन्नास, अल्लाह ने कहा इसमें इंसानियत के लिए शिफा है, तो इंशाल्लाह शहद पी भी सकते हैं। और आँखों में लगाने की जो बात है, जो नज़रे बद वाले पेशेंट्स और जादू वाले, जिन शैतान अगर जिसके ऊपर है वो, और मस शैतान का हो गया है वो पेशेंट्स अगर बहुत ज़्यादा सो रहे हैं तो उनकी आँखों में जो शहद लगाइए, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है इंशाल्लाह शहद लगाना। शहद पर भी अगर सूरह फातिहा, आयत अल कुर्सी, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास पढ़कर, और ये शहद के ताल्लुक से जो जिक्र है ये दोनों आयतों में, सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 68-69 ये पढ़कर दम कर लिया जाए शहद पर और फिर वो शहद लगाया जाए आँखों में, तो इंशाअल्लाह उनकी बहुत ज़्यादा जो नींद है सिर्फ सो रहे वो नींद जाती रहेगी और वो इंशाअल्लाह फ्रेश रहेंगे इंशाअल्लाह। और जिसको नींद नहीं आती है वो लोग भी इंशाअल्लाह शहद लगाएंगे सोने से पहले तो उनको नींद आएगी अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह। सूरह फातिहा सिर्फ पढ़कर दम कर लें शहद पर और शहद लगा कर सो जाएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान रखते हुए यकीन के साथ इंशाअल्लाह फिर नींद आएगी भी इंशाअल्लाह। और कुछ लोगों के अंदर ये देखा गया है कि रोशनी उनकी कमज़ोर हो जाती है जादू के सबब भी, और जिन
کسی ایک جسم کے اندر داخل ہوا تھا. میں مہاراشٹرا میں ہی ایک ڈسٹرکٹ میں علاج کے لیے گیا تھا, تو وہاں پر جو ہے ایک پیشنٹ کا یہ دیکھا کہ ان کے کھیت میں کچھ سانپ وغیرہ نکلے تھے اور وہ ان کو مار دیے تھے. تو ہوا یہ کہ وہاں پر کچھ اور جو سانپ تھے شاید رہے ہوں گے وہ جنات, جیسا کہ میں آپ کو شروع کی نشستوں میں بیان کیا تھا حدیث صحیح مسلم کی کتاب السلام کی 5839-5841, جس میں ایک صحابی رسول نے سانپ کو مارے اور پھر پلٹے اور اس نیزے کو جو ہے اپنے صحن میں جو ہے مٹی میں اندر گاڑے تاکہ جو ہے اس کا خون جو ہے لگ جاوے. تو اتنی دیر میں سانپ بھی پلٹ کے صحابی رسول کو ڈس دیا اور صحابی کا بھی انتقال ہو گیا اور جو ہے سانپ کا بھی انتقال ہو گیا, سانپ بھی مر گیا. تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی کو کھیتوں میں گھر میں وغیرہ دکھا تو پہلے تین مرتبہ فلیؤذن ثلاثاً, یہ حدیث میں الفاظ ہے 5839 صحیح مسلم, تو آگاہ کرنا چاہیے, نہیں گیا اس کو مار دینا چاہیے. تو کسی نے مار دیے تھے تو پھر وہاں پر جو جنات تھے وہ اس بندے کے جسم کے اندر آ گئے اور پھر اس کی آنکھوں کی روشنی خراب ہو گئی, وہ جن شیطان آنکھوں کے ذریعے سے اس آدمی کے اندر داخل ہو گیا تھا. تو ایسا ہو سکتا ہے, تو انشاءاللہ ٹھیک ہو سکتی ہیں آنکھیں. کرنا کیا ہے, قرآن سننا ہے, قرآن پڑھنا ہے, رقیہ شرعیہ خود اپنے آپ پر بھی کر سکتا ہے بندہ, کریں. اور شہد پر قرآن میں سے آیتیں زیادہ سے زیادہ پڑھیں, سورہ فاتحہ, آیت الکرسی, سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس اور پھر بہت ساری شفا کی جو آیتیں ہیں, شفا کا ذکر والی آیتیں وہ پڑھیں, دم کریں انشاءاللہ. جن آیتوں میں جنات کا ذکر ہے کہ ان کو اللہ رب العالمین عذاب سے ڈرا رہے, وہ آیتیں پڑھ کے دم کریں اور پھر وہ شہد لگائیں انشاءاللہ, تو جن شیطان کو تکلیف ہوگی اور پھر وہ نکل کے بھاگے گا, اللہ چاہے تو وہ روشنی واپس آ سکتی ہے انشاءاللہ آنکھوں کی. تو ناظرین, یہ جو سبجیکٹ ہے جن, جادو, نظر بد, شیطان کا مس, یہ ایک انٹرسٹنگ ٹاپک ہے لوگوں کے لیے, لیکن اس کے اندر اکثریت لوگوں کی گمراہ ہے اور شرک اور بدعت اور خرافات والے راستے کو اختیار کیے ہوئے ہیں. اگر کسی کو یہ بیماری ہو بھی جاتے تو جادوگری کے علاج کرواتے ہیں, جادوگری کے ذریعے سے جو ہے شفا حاصل کرنا چاہتے ہیں, غلط ہے. قرآن پڑھیں, حدیث رسول پڑھیں, انشاءاللہ بہت زیادہ آپ کا ایمان و عمل صحابہ کے مطابق ہوتا چلے جائے گا, اور پھر جب آپ کا ایمان و عمل صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کے مطابق ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ آپ گمراہ نہیں ہوں گے اور پھر آپ کو اللہ رب العالمین کی جانب سے رحمت ملے گی, برکت ملے گی, رزق کریم ملے گا اس دنیا میں اور آخرت میں جنت ملے گی, اور اگر بیمار ہے تو شفا ملے گی. تو یہ سبجیکٹ پر بھی جو ہے لوگ گمراہ ہوئے ہیں, ہمیں گمراہ نہیں ہونا ہے. جن شیطان سے بہت سارے لوگ جو ہے ڈرتے ہیں, نہیں ڈرنا چاہیے. سورہ جن, سورہ نمبر 72 آیت نمبر 6 میں اللہ نے فرمایا ہے کہ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا, بعض مرد انسان, بعض مرد جنات سے پناہ طلب کیا کرنے لگے تو جنات اپنی سرکشی میں اور بڑھ گئے. تو سبق ملتا ہے کہ اس آیت سے جو انسان جناتوں سے ڈرتے ہیں وہ جنات وہ انسانوں پر حاوی ہو جاتے ہیں, مسلط ہو جاتے ہیں اور زیادہ اپنی سرکشی ان پر کر کے دکھاتے ہیں. قسم اللہ کی, جنات سے ہمیں نہیں ڈرنا ہے, ہم انسانوں سے جنات ڈرتے ہیں, یہ حقیقت ہے, سمجھ لینا چاہیے لوگوں کو. پھر ایک بار کہہ دوں, قسم اللہ کی, جنات سے ہم انسان نہیں ڈرنا, ہم سے ڈرتے ہیں جنات, ہم انسانوں سے ڈرتے ہیں جنات. اپنے آپ کا ایمان و عمل مضبوط کریے, پھر آپ دیکھیں گے ضرور کہ جنات آپ سے ڈرتے ہیں اور پھر وہ آپ سے ڈر کر دور رہیں گے, اور پھر انشاءاللہ وہ اتنے دور چلے جائیں گے کہ وہ آپ کے پاس آنے کو بھی ڈریں گے انشاءاللہ, اور آپ کو گمراہ کرنے سے بھی دور رہیں گے, آپ کو تکلیف پہنچانے سے بھی دور رہیں گے. اللہ کے بندوں, کتاب و سنت کو پڑھو, کتاب و سنت کو جو پڑھے گا انشاءاللہ اس کا عمل کتاب و سنت کے مطابق ہو جائے گا, وہ گمراہ نہیں ہوگا. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں, اللہ ہم سب کو توفیق دے, آمین. ناظرین, آئندہ نشست میں انشاءاللہ پھر ہم حاضر ہوں گے کچھ اور معلومات کے ساتھ کتاب و سنت کی, اس جن جادو کے سبجیکٹ پر. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.